अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इससे पहले हमारा 11वां पारा अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हुआ था। आज से हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल 12वां पारा शुरू करेंगे और 12वां पारा पढ़ेंगे। अब इस 12वें पारे का नाम है वमा मिन दाब्बा। ये 12वें पारे का नाम है और ये 12वां पारा है। ये सूरह हूद चल रहा है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने सूरह हूद शुरू कर दिया था। तो आज हम 12वां पारा पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाह। अगर आप लोगों ने गौर किया होगा, अगर तो हमने क्या किया यहाँ पर हमने गुन्ना किया मिन, और यहाँ पर मद है। ये मद कौन सा है? अगर आप लोगों ने मदनी कायदा पढ़ा होगा तो आपको ही पता होगा कि ये अलिफ मद्दा है। अलिफ से पहले ज़बर है, ये अलिफ मद्दा है। और अलिफ मद्दा के बाद बा के ऊपर सुकून असली आ रहा है बशक्ल तशदीद, तो यहाँ पर मद्दे लाजिम होगा। और यहाँ तनवीन के बाद जो है फ़ा हुरूफ इख्फ़ा है, तो यहाँ पर इख्फ़ा होगा। और यहाँ पर देखें, ये इसमें जलालत है और इससे पहले ज़बर है, तो इसको मोटा पढ़ेंगे। ये सब अगर आप लोगों ने मदनी कायदा पढ़ा होगा तो आप सबको ये तमाम कवाइद मालूम होंगे। हो सकता है कुछ हमारे नए भाइयों ने हमारे इस वीडियो को देख रहे होंगे तो उन लोग को शायद ये सब पता ना हो कि इख्फ़ा क्या है, ये मद्द लाजिम क्या है। तो जो लोग नए हैं मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि आप शुरू से पढ़ते हुए हैं, पार्ट 1 से पढ़ें। पहले आप मदनी कायदा पढ़ें, उसके बाद कुरान पाक पढ़ें, तभी आप ये सब समझ पाएंगे। जैसे आप सुने गौर से, इसमें तमाम कवाइद का लिहाज रख के मैं पढ़ रहा हूँ, आप गौर सुने, उसके बाद आप भी मेरे साथ पढ़ें। जैसे देखें, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाह। यहाँ पर आप देखें, बाद लोग गलती कर जाते हैं, क्या पढ़ते हैं? दाब्बा दाब्बा। तो इस बा को एक ही बार पढ़ते हैं, तो एक बार नहीं पढ़ना है, इसको 2 बार पढ़ना है। इसे दाब्बा दाब्बा, इस तरह से और खींच के। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा रिज़्क़ुहा व यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा। देखिए, ये काफ मोटा करेंगे, रा मोटा करेंगे। काफ हुर्फ़े मुश्तालिया है, रा पर ज़बर है, इसलिए मोटा करेंगे। मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा। यहाँ पर देखें आइन है, दाआ दाआहा। कुल्लुन फी किताबिम मुबीन। यहाँ पर देखेंगे तनवीन के बाद फ़ा, यहाँ पर इख्फ़ा, यहाँ पर तनवीन के बाद मीम, यहाँ पर इदगाम। कुल्लुन फी किता, यहाँ पर देखेंगे या मद्दा, या साकिन से पहले ज़ेर या मद्दा है, ता पर खड़ा ज़बर है, इसको खींचेंगे। किता बिम, इसको बिन नहीं पढ़ेंगे, बिम मुबीन। वहुवल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द फी सित्तति अय्याम। देखिए, फी सित्तति अय्याम, अय्यामिन व कान अर्शुहु अलल माइ लियब्लुवकुम अय्युकुम। देखिए, यहाँ जब मद है, यहाँ पर जो मद है वो मद मुत्तसिल है, अलिफ मद्दा के बाद हमजा उसी कलमे में है। यहाँ लियब बा में कलकला करेंगे, लियब्लुवकुम अय्युकुम, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। यहाँ पर देखें हमजा हा ज़बर आह, अहसनु अहसनु। बाद लोग क्या पढ़ते हैं? अहसनु, तो ये आह नहीं, ये आह, अहसनु अमला। वलइन क़ुल्त इन्नकुम मबऊसून मिन बादिल मौत लयक़ूलन्न अल्लज़ीना कफ़रू। यहाँ पर देखें नून मुशद्दद है, इसमें गुन्ना करेंगे। लयक़ूलन्न अल्लज़ीना कफ़रू इन हाज़ा। यहाँ पर देखें जो मद है, ये मद्दे मुनफसिल है, वाव मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में है। यहाँ पर भी देखें, ये भी मद्दे मुनफसिल है, अलिफ मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में है। कफ़रू इन हाज़ा इल्ला सिह्रुम मुबीन
وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِلَىٰ أُمَّةٍ، یہاں پر سانس ٹوٹ گئی تو ہم نے پڑھا امہ، گول تا پر جب بھی آپ کو رکنا ہو تو اس کو ہا ساکنہ سے بدلیں گے، اس کو پڑھیں گے امہ۔ اب یہاں پر کوئی وقف نہیں ہے تو اس کو ہم ملا کر پڑھیں گے، اعادہ کریں گے، إِلَىٰ أُمَّةٍ مَّعْدُودَةٍ لَيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُهُ أَلَا يَوْمَ يَأْتِيهِمْ لَيْسَ مَصْرُوفًا، دو زبر پر جب رکیں گے تو اس کو الف سے بدلیں گے، مصروفا پڑھیں گے۔ یہاں پر دیکھیں یہ الف پر جو ہے حمزہ ہے، یہ حمزہ پر حمزہ ساکنہ ہے تو اس کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے، یأتیہم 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 لیس مصروفا عنہم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ، یہاں پر دیکھیں ایک رکوع مکمل ہوا لیکن آج ہم دو رکوع پڑھیں گے، إِنَّهُ لَيَئُوسٌ كَفُورٌ وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ، یہاں پر دیکھیں یہ مد متصل ہے، الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے۔ یہاں پر دیکھیں ذال اذق، یہ قاف میں قلقلہ کریں گے اور نون کو کھینچیں گے ایک الف کے برابر، اذقناہ نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني، یہاں پر دیکھیں سین مشدد ہے یا مشدد ہے، اس کو دو بار پڑھیں گے، ٹھیک ہے، ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَىٰ، یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد با ہے تو یہاں پر کیا ہوگا، اقلاب، یہاں پر اقلاب کا قاعدہ لگے گا کہ یہاں پر دیکھیں چھوٹا میم بھی بنا ہوا ہے، اس کو پڑھیں گے تارکم، اس میم کو پڑھیں گے تارکم بعض ما یوحیٰ الیک وضائقم بہ، یہاں پر بھی اقلاب کا قاعدہ ہے، تنوین کے بعد با ہے، جہاں بھی نون ساکن تنوین کے بعد حرف با آئے گا وہاں پر جو ہے یہ اقلاب کا قاعدہ لگے گا، وہاں پر یہ میم بنا رہتا ہے، ٹھیک ہے، اس سے آپ پہچان جائیں گے۔ الیک وضائقم بہ صدرک ان یقولوا لولا انزل علیہ کنز او جاء معه ملک انما انت نذیر واللہ علی کل شیء وکیل، دیکھیں شیء پڑھیں گے، اس کے یہاں پر ادغام ہوگا، واللہ اسلام کو موٹا کریں گے، واللہ علی کل شیء وکیل ام یقولون افتراہ، اس نون کو اس فا سے ملائیں گے، اس الف کو نہیں پڑھیں گے، یقولون افتراہ قل فأتوا بعشر سور مثلہ، دیکھیں فأتو یہاں پہ جھٹکا دیں گے، حمزہ ساکنہ ہے، یہ واو مدہ کھینچیں گے، فأتوا بعشر سور مثلہ، تنوین کے بعد میم یہاں پر ادغام کریں گے، سور مثلہ مفتریات وادعوا، یہاں پر الف کو نہیں پڑھیں گے، اس دال کو واو سے ملائیں گے، واو دال زبر ود، وادعوا من استطعتم، یہاں پر دیکھیں تا ہے پھر تو ہے، دونوں میں فرق کریں گے، من استطاع، یہ طا عین زبر طا، من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین
فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ وَأَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ فَهَلْ أَنتُم مُّسْلِمُونَ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف. یہاں پر دیکھیں ہماری سانس ٹوٹ گئی تو ہم نے کیا پڑھا؟ نوف. اس زیر کو ساکن کریں گے, تشدید کو باقی رکھیں گے, نوف اس طرح سے. وزینتها نوف الیہم اعمالهم فیہا وهم فیہا لا یبخسون. اولئک الذین لیس لهم فی الآخرة الا النار. یہاں پر دیکھیں صلہ بنا زا بنا, یہاں پر بھی رکیں گے تو ہم نار پڑھیں گے, پیش کو ساکن کریں گے. وَحَبِطَ مَا صَنَعُوا فِيهَا وَبَاطِلٌ مَا كَانُوا. دیکھیں وَحَبِطَ اس کو صحیح سے پڑھیے گا. وَبَاطِلٌ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به وَمَن يَكْفُرْ بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ فَلَا تَكُ فِي مِرْيَةٍ مِّنْهُ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. یہاں پر دیکھیں حمزہ زبر اظلم. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى اس یہاں پر الف کو نہیں پڑھیں گے, یہاں پر اس یا کو بھی نہیں پڑھیں گے. مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. أُولَئِكَ يُعْرَضُونَ عَلَى ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء. یہاں پر ہم رکیں گے تو یہ حمزہ ساکنہ ہوگا تو اس کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے هؤلاء اس طرح سے. هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض. یہاں پر دیکھیں معجزی, یہ جیم اور زا میں فرق کریں گے. معجزین فی الارض وما كان لهم من دون الله من اولیاء. یہاں پر میم بنا ہوا, یہ وقف لازم کی علامت ہے, یہاں پر ضرور ٹھہرنا چاہیے, یہاں پر آپ ملا کر نہیں پڑھ سکتے. ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. تطيعون ٹھیک ہے. اولئک الذین خسروا انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم انهم في الآخرة هم الأخسرون
ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واخبتوا، یہاں پر واو کو یہ دونوں الف اسلام کو نہیں پڑھیں گے، اسلام کو اس صاد سے ملائیں گے، وعملوا الصالحات واخبتوا الى ربهم اولئک اصحاب الجنہ هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، دیکھئے كالأعمى والأصم اس میں غنہ کریں گے، میں مشدد ہے، والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا، دیکھئے يستويان مثلا افلا تذکرون۔ صدق اللہ العظیم۔ تو یہ ہمارا 12ویں پارے کا 12واں پارہ مکمل ہوا۔ آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے۔ جب تک آپ لوگ اچھے سے پڑھیے، یاد کیجیے، کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔